بسم
میرے انتہائی واجب الاحترام علماء کرام، ناب خان حضرات، معزز حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے تو انتظامیہ کو بہت شکر گزار ہوں، جناب میر مختار صاحب کا اور دیگر دوستوں کا جن کے وسیلے سے میں یہاں پہنچا، اور میری خوش قسمتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس محفل مجلس کا حصہ بنا۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام حضرات کا یہاں میں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور کروں۔ مجھے بے حد خوشی ہوئی، بڑا اچھا آغاز محفل پاک کا، اور سب سے زیادہ خوشی اس لیے ہوتی ہے جب نعت کو نعت کے انداز میں پڑھا جاتا ہے، اور جس کا کوئی مائی باپ ہو وہی ایسی نعت پڑھ سکتا ہے۔ تو اس زمانے میں، اس عہد میں میں انفسائز کروں گا اس بات پہ کہ استاد سے سیکھے بغیر نعت نہیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت اونچا مقام ہے۔ لوگوں نے نعت کو بڑا ایزی سمجھا ہوا ہے، جس طرح کلام مجید کے بیریئرز ہیں اس کو پڑھنے کے لیے مشق کی جاتی ہے اور سیکھا جاتا ہے باقاعدہ زیر زبر پیش، اسی طرح جب صاحب قرآن کا ذکر ہو تو اس کو سیکھنا چاہیے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں جب اپنے آپ کو پیش کرے تو، کیونکہ یہ مقام ادب ہے، حضور کی ذات کوئی یہ دنیاوی ذات جیسی نہیں، آپ امام الانبیاء، آپ کے ابرو کی جنبش سے ہماری بخشش ہو، تو کوشش جاری رکھے۔ مجھے بے حد خوشی ہوئی یہاں زیادہ تر نعت خوان حضرات بیٹھے ہیں، جو ٹوٹا ٹوٹا مجھے آتا ہے میں آپ لوگوں کی سماعتوں میں ایک بار روزی پاک کا نذرانہ پاوا۔